बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन कराम, जैसा कि आपको इल्म है कि लोगों को ज़हन पर तोशाखाना केस सवार है। तोशाखाना केस ने इमरान खान की भी नींदें हराम कर रखी हैं। उन्होंने सऊदी वलीयत की घड़ी क्या फरोख्त कर दी, क़यामत बर्पा हो गई, तूफ़ान बर्पा किया हुआ उनके मुखालफिन। अब तो 2 नई घड़ियों की गिरफ्त की बात सामने आ गई। चलिए इस मौजू पर अब आपके साथ तफसील से बात करते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे इस्तदा है कि अगर आपने मेरा YouTube चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें। और आइकॉन का वो बटन ना दबाइए, दबाना भूलिए कि जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपको इत्तला मिले। नाज़रीन किराम, हुकूमत को तो चाहिए था, उसे तोशाखाना केस मिल गया। अब नैब का इमरान खान समेत दीगर अफराद के खिलाफ कार्रवाई करने का इंदिया दिया गया। फराह गोगी और शहजाद से भी तफ्तीश करने का फैसला किया गया है। ये दोनों मेरे ख्याल है इस वक्त पाकिस्तान की हदूद से बाहर है। बहरहाल ये जो ताइफ मिले हैं, इनके बारे में कहा गया है कि अब 1-2 घड़ियाँ ऐसी भी मजीद निकली हैं जिनकी फरोख्त का स्कैंडल सामने आया है। इमरान खान ने इक़्तिदार के 3रे महीने इस्लामाबाद की उसी मार्केट में उसी दुकान को एक बार फिर नकद अदायगी पर बेच दी थी। दोनों घड़ियाँ भी पहले बेची, फिर हुकूमत को 20% कीमत अदा की और बाकी मुनाफा अपने पास रख लिया। कितना अफसोस की बात है। इमरान खान साहब आप बहुत बड़े लीडर हैं। इस वक्त लाखों नहीं करोड़ों लोग आपके पीछे नारे लगा रहे हैं। आपने कितनी बूदी हरकतें की हैं कि अपने कैरियर को आपने दाग लगा लिया। वो जो आपको सुप्रीम कोर्ट ने सादक अमीन का लक़ब दिया था, वो सादक अमीन का लक़ब देने वाला भी मुँह छुपाए फिरता है पूरे मुल्क में, कहीं नजर नहीं आता। आपने भी सादक अमीन की लाज नहीं रखी। आप थे नहीं ना, सादक अमीन होते तो फिर आपको लाज भी रखते। काश आप इन घड़ियों के चक्कर में ना फंसते। घड़ियों के चक्कर में फंस कर आप अपनी सियासत को भी चक्रों में फंसाते हैं। घड़ी ली, फरोख्त कर दी, लेकिन किससे घड़ी ली, किसने घड़ी आपको दी? ऐसे शख्स ने दी जो पाकिस्तान का दोस्त है। आपने उसकी घड़ी की इज्जत ही नहीं रखी, उसको मार्केट में फरोख्त कर दिया। असल में ये इखलाकी जुर्म है। इसको कौम माफ नहीं कर सकते। इसलिए मुझे याद है, मैंने पहले भी कहा था, गवर्नर जनरल गुलाम अहमद को शाह अब्दुल अजीज ने बाबे जिब्राइल के सामने एक मकान अलाट किया। मैंने वो खुद देखा जब तक वो कायम रहा था। 1975-76 में वो वहाँ कायम था सर। जब एक्सपेंशन हुई उसकी तो सऊदी गवर्नमेंट ने उसकी कंपनसेशन दी। वो कंपनसेशन 2 नहीं बल्कि 3 पाकिस्तान हाउस के बराबर पैसे मिल गए। लेकिन वो पैसा शाह अब्दुल अजीज को ज़ाती तौर पर दिया गया था। वो पहला हुक्मरान था दुनिया का जिसको उन्होंने ये पर्सल दे दी चीज़ की आप मलकियत है, लेकिन उसने अपने पास नहीं रखी। उसने कहा ये स्टेट की मलकियत है, मुझे गवर्नर जनरल होने किसी से ये चीज़ें मिली हैं। वो आज भी एक ट्रस्ट चलता है, उसके ज़रिए चलता है। काम उसका सरबराह सफ़ीर पाकिस्तान होता है। इससे ज़्यादा आपको अहमियत दी मौजूदा शहजादा वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने। आपने उसकी इंसल्ट की।
توہین کی، اور یہ توہین دلوں میں ایک خلش پیدا کر دیتی ہے کہ کاش کہ آپ یہ نہ کرتے. آپ پاس کون سے پیسوں کی کمی ہے؟ عمران خان صاحب کوئی غریب تو نہیں ہے. آپ کئی سیاستدانوں سے زیادہ امیر ہیں. اللہ تعالیٰ نے اب آپ کو بہت کچھ دیا ہے. بنی گالا کا مال بھی آپ نے لیگلائز کروا لیا ہے. دنیا کی کوئی چیز ایسی نہیں ہے. آپ کے ارد گرد لوگ گھومنے والے آپ سے صرف تعلقات کی قائم رکھنے کے لیے لوگ آپ کو گفٹ پیش کرتے ہیں، گاڑیوں کی چیزیں پیش کرتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کچھ آپ پیش لوگ آپ کو کرتے ہیں. لیکن یہ حوصلے کی بات ہوتی ہے. کاش آپ کا حوصلہ ہوتا یہ چیزیں اپنے پاس رکھتے. بڑے لوگ ان چیزوں کی بڑی قدر کرتے ہیں. کبھی آپ جائیں حفیظ پیرزادہ کے ڈرائنگ روم میں دیکھیں تو وہاں ان کے یہاں دنیا کی مختلف بندوقیں لگی ہوئی ہیں. کسی پختون کے یہاں جائے بڑے تو اس نے بھی اپنی لیے وہ جو چیزیں ان کو کہیں سے ملی ہوتی ہیں ان کو سنبھال کر رکھتے ہیں. مارکیٹ میں فروخت نہیں کرتے. بھوکے مر جائیں گے لیکن اپنے آباء و اجداد کی نشانیوں کو ضائع نہیں کریں گے. آپ نے تو دیر ہی نہیں لگائی. ابھی آپ کو اقتدار ملا، آپ نے ادھر سے ساری چیزیں فروخت کر دی. اتنے آپ بھوکے ننگے وزیر اعظم تھے پاکستان میں کہ آپ کی بھوک نہیں مٹ رہی تھی. سیاست میں وقار نام کی چیز جو ہوتی ہے وہ بڑی اہمیت رکھتی ہے. یہ سراج الحق، یہ سید منور حسن، ان لوگوں کو دیکھیں تو یہ کتنے بڑے لوگ ہیں. سید منور حسن کی میں بات بتا رہا تھا کہ ان کو سیکرٹری جنرل کی حیثیت سے کسی دوست نے کہا کہ میں گھڑی آپ کو تحفے میں دیتا ہوں. تو ان کی گھڑی جو تھی پرانی تھی. جب وہ پاکستان واپس آئے تو انہوں نے آ کر یہ بیت المال جماعت اسلامی میں جمع کرا دیا. بعد میں پتہ لگا انہیں کہ وہ گھڑی ان کے پاس وہی پرانی پہنی ہوئی ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ سیکرٹری جنرل جماعت اسلامی کو انہوں نے تحفہ دیا تھا، لہذا یہ بیچ کر جماعت اسلامی کے بیت المال میں پیسے جمع کرا دیے. اسی طرح ان کی بیٹی کی شادی میں لوگوں نے تحائف دیے، سارے کے سارے انہوں نے بیت المال جماعت اسلامی میں جمع کرا دیے. ٹھیک ہے، پاکستان کا قانون آپ کو اس بات کی اجازت دیتا ہے، جس کو بھی اجازت دیتا ہے، جس نے بھی آپ لی ہیں، اور بھی لوگ بہت سارے ہیں جو آپ کے آس پاس تھے انہوں نے بھی، اور جو ماضی میں حکمران ہمارے رہے ہیں انہوں نے بھی اگر کوئی ناجائز طریقے سے لے کر اور فروخت کی اگر مارکیٹ میں تو غلط کام کیا. لیکن جتنے خلاف آپ کیسز بنائے ہوئے ہیں ان کے خلاف یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ خلاف قانون انہوں نے یہ چیزیں لے لی اور اپنے استعمال میں رکھی. نواز شریف کو بھی کسی چیز کی کمی نہیں ہے، زرداری صاحب کو بھی کسی چیز کی کمی نہیں ہے، یوسف رضا گیلانی کو بھی کسی چیز کی کمی نہیں ہے. اگر انہوں نے لی تو یہ ان کا تو حق ہے، لے لی، قانون کے مطابق لے لی. لیکن اگر کسی نے مارکیٹ میں فروخت کر دی ہے تو انہوں نے بھی اتنا ہی جرم کیا جتنا آپ نے کیا ہو. لیکن ایسی کوئی شکایت ان کے بارے میں سامنے نہیں آئی. اب آپ سب شکایتیں آپ کے سامنے آ گئی ہیں. چلیے اب آپ نیب کو بھی فیس کرتے رہے، آپ الیکشن کمیشن کو بھی آپ فیس کرتے رہے. میوزک تو بج اٹھ چکا ہے. یہ جو موسیقی ہے یہ آپ کی سیاست کو لے ڈوبے گی. خان صاحب، زندگی میں بڑے موقع ملتے ہیں لوگوں کو. آپ کو ایک موقع ملا کہ لوگ آپ کے پیچھے چلیں، لیکن بہت جلد لوگ آپ کے حقیقت کو آپ کو سمجھ گئے. چلیے آئندہ آنے والے دنوں میں سیاست کا کیا رخ اختیار کرتی ہے اور آپ کی گھڑیاں کیا تعین کرتی ہیں سیاست. شکریہ.